از چھ شراب چلن چون وول چھ مسلمان معافی دیزی زار گندن وول چھ مسلمان بے حیائی کرن وول چھ مسلمان یم خدائن یہ رکو یم اللہ تعالیٰ نے امس قرآن مجید اس اندر واضح فرمو دبنسو ولا تقرب الزنا انه كان فاحشه وساء السبيل جوانو یتنا اد بے حیائی قریب گچھ یا وات نائی جہنم اس یا چے فاش کو ایمی نش پھیر واپس ایمی کامی نش پھیر واپس صاحب میلاد سنچو یوہی پیغام مینس تاجدار علیہ السلام سنچو یوہی پیغام ونیو یہ بے حیائی مٹاونی آونا رسول خدا آونا سماج اندر بے حیائی چلن یعنی زنا گری بدگری چلن یہ گون برداشت جناب محمد حکم گون نازل اللہ تبارک و تعالی فرمون اے میان نبی علیہ السلام یمن من یم گنا جی کران یم من بدگریان قریب جی گزن یم من بے یان قریب جی گزن یمن من ولا تقرب الزنا رب چون فرما من یتمد بے حیائی وری قریب ادا یا وات نایو جہنم اس امیک نقصانات آسن آریا امین سویتا کے سرش مجید پر رود بان یل بے حیائی زیاد گئی یل بہرا روی زیاد گئی یل گنا گری زیاد گئی یل میانی جوان امان ننزان نرود نکی حتا میانی جوان میں انتائی دارن فرمو زمان آوائی تے قرآن مجید جلی خویا کھچ آسمان اجنا روزن قرآن مجید از من قرآن کی الفاظ تجا روزن سری ورک بھی قرآن مجید مگر قرآن نا روزن میانی جوانا کنی میانی نبی کیا جد بنی قرآن کھاڑ پر وردگار پانس نیش اج روزن سری ورک میانی محبوب کیا جد بنی قرآن پرن والی روزن کنی حدا یہ قرآن اشتلاوت کرن والی روزن کنی مان میانی بائی کرن من چنا قرآن کوئی تیا جائز مزم قرآن مجید چکرن تلاوت اگر یہ قرآن چت میں مخالب گو قیامت کی دو ابل میانی خدای بکمن گرن من ترو دست ہم ایسی سبل نایم نندری وطن مگر میں ایسین پیور دیون کے میں ایسین تلاوت کرن کے میں ایسین وچن کے حتا میانی بائی میں من دائس کس روید گتو از دربار ازاج بائی کے حضرت اللہ آئی دی چوتے مشان خشک سے لیو موسم ایم خطر تکر و دعا نماز استسقا تکر خلقو ورنہ اس گناہ گارو اس کرزار پار پر وردی غابس در اصل چیم سین گناہ در اصل چیم سین کرتو در اصل چیم سین آمال یمن اعمال ہم اور پروردگار کو اس واپس کیا دیا یم چیز رب دبان بیقر بھی یم تو عبارات تو یم چو بڑھ پہنے سے بکر ضرور ادا مگر تو ایک یم پہنے سے مانس کی کیا تو ایک یم وہا سبا پہنے سے وجود اس پہنے سے مانس والشی پانا چا پانے پر ہی پانس یمن پمن نفس پر ظلو پمن پان پر ظلو تو خدایس ایت پر ظلو پر ظنائے یمن سنی خیال گوزان یعنی چشمن گاش جدو گول کس چھو یمن سنی زان یہ خیال گو میں جسم میں حسن میں مال میں دولت میں دنیا میں اولاد میں پراپرٹی یہ دلوول کس چھو یہ مسلزا یہ خیال ہو وہ اللہ کی بارگاہ میں کب آیا ہوا جوانوں اللہ رب العزت شکرائی مجید صدر فرماما یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم اے انسان
طلب يمن سكن جدنا يمان يواجه إشتهي دوك كم جدنا أولادنا دنيانا نفسنا يا بيكوي جيزا مغلي سوري شفانا قصد كل من عليها إنسان الشبط أن زندگي هز قدر يمان مغير وقت شو آسان كيا از قرن وقت سي پر پنج پان مها سبا كيا از قرن كمار سر جوئي مزي الله تعالى سن ذكر الله تعالى سن زياد ربي بركرم ربي بركرم از شراب چرن چون بول چو مسلمان زار گلر رول چھو مسلمان بے حیائی کرن رول چھو مسلمان یہ ان خدایانی رکو یہ ان اللہ تعالیٰ ان ایمیس قرآن مجید اس اندر واضح فرمو دنس ہو وَلَا تَقْرَبُ الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَعْلِشَةً وَسَاعَ السَّبِيلَ جوانو يتنا عد بے حیائی قریب گزت یا وادنائی جنمس یا چن فاش کو انش بے واپس ایم کامی نش بے واپس صحبی میلاد سنچو یو ہی پیغام میرے ستاریدار علیہ السلام سنچو یو ہی پیغام ویلی بے حیائی مدامی آمنا رسول خدا آمنا سماج سندر بے حیائی چلن یعنی دینا کری بد کری چلن یہ کون بردار کے نبی محمد حکم کو نیجل اللہ تبارک و تعالی فرمونس اے میاری جبی علیہ السلام یہ مرمان یہ بھی بنا جی کرن یہ بھی مر بد کری کری جی کسن یہ بھی مر بے حیائی کری جی کسن یہ مرمان وَلَا تَقْرَبُ الزِّنَا رَبْتُ فَرْمَا مَنْ يُبْنَا بِحَيَائِ وَالْكَرِيمِ حَتَا يَا وَاتْنَا يَوْ جَهَنَّمَسْ أَنِكْ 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 نَقْسَنَا تَعْزَمْ آيَا أَمِي سُرِجَا كَيْسَلْ جِمَلِيدْ وَرُّوْدْ بَانْ یہ بے حیائی زیاد گئی یہ بہرا رہی زیاد گئی یہ بنا گئی زیاد گئی یہ میانی جوان امان رمضان رمود کی حتا میانی جوان میں انتہائی دارن فرمو زمان آوائے دے قرآن مجید کی اتلایا کھج آسمان اتنا روزن قرآن مجید من قرآن کے الفاظ حجا روزن چھری برکر قرآن مجید مگر قرآن مارویل میانی جوان اپنے میانی نبی کل لولی قرآن کھائی پروردگار پانس جس ایت روزن چھئی مارک میانی محبوب کل لولی قرآن پروردی روزن مدوئی حتا یہ قرآن رشکراوت کر مولی وشد ہوئی مان میانی بائی کرن من چنان قرآن کچا چا اسمان ان قرآن یو مجید چکرن جلا اگر یہ قرآن چاہتے میں مخالب کو قیامت کی دو ایمان میانی خلالب کا من گرن من توکس ایمان سی سوال نای من ندر وطن مگر میرے سیر دھر دیور کے میرے سیر جلا آمد کرن کے میرے سیر اوچن کے حتا میانی بائی میان تا حسوس رو جد گتو اندر بائی حاج بائی کے حضرت اللہ فارمکی اتم رضی اللہ تعالیٰ چھپرانی مجید پرر چھپرانی مجید اشکلاوت کرر تائیدار علیہ السلام و سلام سنسیار ایمیس تائیدار فرمو اگر نبت کا نبی آجے سائچا سے کنا فارو کی عدب یہ تو سو بارو کی عدب رضی اللہ تعالیٰ عنو یہ تو سو امیر المومین رضی اللہ تعالیٰ عنو حرمہ مریم پر فارو کی عدب مطلقن شیطان اس پانی امتی ڈالا ایمیس مرد پانی شیطان شیطان کیا دلیل تمہیں دکھائی نہیں دیتا ہے بھاروں کے عظم راستے سے چل رہا ہے اے وقتی کو میں نوجوانوں میں نوزی کو یہ دل مجھے شیطان کی کھوئتے یہ دل مجھے شیطان کی جو سارت یہ دل مجھے شیطان کی جو اکبر نامہ یہ لیے قرآنی کریم مشکلات اور سکرت اے تو سازا کچھ آیت پرد بھاروں کی عظم قرآن محمد کلام نبی ہو سوادار آئیت آئیت تو